أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. کیا روزے کے ذریعے بڑی لمبی لمبی جو بیماریاں ہو جاتی ہیں جیسے کینسر، شوگر، جوڑوں کا درد، کیا یہ روزے کے ذریعے ٹھیک ہو سکتی ہیں؟ میں ہوں ذوالفقار مغل اور ابھی آپ کے ساتھ نئی زندگی پروگرام ڈسکس کرنے جا رہا ہوں، جس کے تحت اب تک ہم 19 لوگوں کی کینسر، جوڑوں کا درد اور شوگر جیسی اور اس کے علاوہ بہت سی اور بیماریاں ریورس کر چکے ہیں. ہمارے ساتھ پوری ایک ٹیم ہے جو ڈاکٹرز، ڈائٹیشنز اور اس کے علاوہ الٹرنیٹ ہربل میڈیسن کے استعمال کرنے والے صلاحکار بھی موجود ہیں. دیکھیے، اگر آپ جو ہے وہ روزے کا صحیح مقصد سمجھ جائیں تو آپ کے لیے یہ سمجھنا بہت آسان ہے کہ روزہ اتنی بڑی نعمت ہے اللہ کی کہ جس کا اجر اللہ نے کہا کہ صرف میں دوں گا. اب جس چیز کا اجر اللہ خود ہے، آپ سمجھ لیں اگر وہ کام آپ کر دیں تو آپ کے کتنی کتنے فائدے ہو سکتے ہیں. روزے کے روحانی فائدے اپنی جگہ، اللہ اس کا اجر دے گا اپنی جگہ، لیکن اس کے جو سائیڈ لائن فائدے ہیں وہ یہ کہ اگر آپ ٹھیک طریقے سے روزے رکھ لیں تو آپ کو پورا سال کوئی بڑی بیماری نہیں آ سکتی. اس چیز کو ایک جاپنیز نے 2016 میں ایکسپیریمنٹ میں پروو کیا. اس نے لوگوں کو بھوکا رکھنا شروع کیا، کینسر کے مریضوں کو، اور اس کے نتیجے میں 2016 کا نوبل پرائز اس شخص نے جو ہے یہ ون کیا. جب اسے پوچھا گیا تو اس نے بتایا کہ میں نے ان لوگوں کا کھانا اور پینا بند کیا، جس کے نتیجے میں باڈی نے اپنے آپ کو کھانا شروع کیا، جسے آٹوفیجی کہتے ہیں. آٹوفیجی یہیں سے میڈیکل کی ڈکشنری میں استعمال ہونا شروع ہوئی. جو روزہ اس نے رکھوایا وہ روزہ جو ہے یہ واٹر فاسٹ ہے. واٹر فاسٹ میں آپ جو ہے یہ صرف پانی پیتے ہیں، باقی کوئی چیز اور نہیں کھاتے. جبکہ اسلام نے ہمیں جو روزہ بتایا یہ ڈرائی فاسٹ ہے، یعنی اس میں نہ کھانا ہے نہ پینا ہے. اور انہی سائنٹسٹ نے، جن کا نام ہے یشنری اوسومی، 2016 کا نوبل پرائز جنہوں نے حاصل کیا، انہوں نے اس چیز کو پروو کیا کہ اگر آپ سمپل فاسٹ رکھتے ہیں، یعنی 12 گھنٹے اگر آپ جو ہے یہ صرف پانی پیتے ہیں، کھاتے کچھ نہیں ہیں، تو آپ کو اس کے جو فائدے ہوں گے وہ فائدے تھوڑے ہیں. جبکہ اگر آپ جو ہے یہ ڈرائی فاسٹ رکھتے ہیں تو اگر آپ 48 آور جو ہے وہ رکھ لیتے ہیں جو ڈرائی فاسٹ، جو واٹر فاسٹ ہے، اس کے جو ہے یہ برابر ہے. میں آپ کو دعوت دوں گا کہ آپ رمضان کے اس بابرکت مہینے میں، اگر آپ شوگر کے مریض ہیں تو میں آپ کو یہ اسٹرانگلی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ روزے نہ چھوڑیے. اگر آپ کو اس سلسلے میں کسی ڈائٹ پلان کی ضرورت ہو، کسی مشورے کی ضرورت ہو، میرا نمبر ہے 03216142051. مجھے امید ہے کہ ہم رابطے میں رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.